इस आईनी तरमीम का और कोई मकसद नहीं है जो फॉर्म 47 की पार्लियामेंट के ज़रिए हो रही है। पार्लियामेंट हाउस से जाके पार्लियामेंटेरियंस को उठा लिया गया, मुझे जो है सुप्रीम कोर्ट से उठा लिया गया। तो अली अमीन गंडापुर ये कह रहे हैं कि मुझे आप कोई हल भी बताए ना। उसके बाद असलम घुम्मन साहब को उठाया गया, फिर फतियाना साहब को थ्रेट किए गए, साथ बलोच को 4 दिन से जो है वो उठाया हुआ है। हमने हमारे जो सेक्रेटरी जनरल साहब ने आए हैं सलमान अकरम राजा साहब ने, उन्होंने पूरे मुल्क में हदायत जारी कर दी हैं खान साहब की इंस्ट्रक्शन पे कि वो सब काफ़िले जो हैं इंशाल्लाह 21 को लाहौर की तरफ रवाना होंगे। जाली ततीमें बयान और जाली जो है वो चीज़ों में हमारे वर्कर्स को, हमारे लीडर को इन्वॉल्व किया हुआ है। और आज जज साहब ने जो है वो DIG जो हैं उनको बुलाया कि कम अज़ कम वो आके ये बताएं कि इन लोगों का क्या कसूर है कि हर दफ़ा आप आते हैं और तारीख़ पे तारीख़ मांगते हैं। हालांकि हमने हमेशा यही देखा है कि जो साहिल होता है वो तारीख़ मांगता है, लेकिन ये पहली दफ़ा हुआ है कि प्रोसिक्यूशन और IO जो है ना वो मुंह लटका के खड़े होते हैं, ना उनके पास कोई सबूत होता है, ना कोई गवाह होता है, ना कोई चीज़ होती है, लेकिन वो एक आके जी तारीख़ दे दें। दूसरा इंशाअल्लाह ताला 21 तारीख़ को लाहौर का हम जलसा करने जा रहे हैं और ये तारीख़ का बहुत बड़ा जलसा होगा। इसके लिए हमने लोगों को मुतहर्रिक कर दिया है, स्पेशली लाहौर में जो तमाम हमारे टिकट होल्डर्स हैं और जो हमारे MPs हैं, और उसके अलावा हमारा वुमेन विंग है, हमारा कल्चरल विंग, हमारा यूथ विंग, ISF, तमाम लोगों को हमने एक्टिव कर दिया है कि वो जाएं और डोर टू डोर जाएं और डोर टू डोर जाके लोगों को जलसा में आने की जो है वो दावत दें। और ये जलसा इंशाअल्लाह ताला खान साहब के बग़ैर, खान साहब के लिए पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा जलसा होगा। और अभी तक जो हमारे इंतज़ामिया है उसने कोर्ट का हुक्म ना मानने की ठानी हुई है और उन्होंने अभी तक हमें वेन्यू नहीं दिया। ये वेन्यू दें या ना दें, ये हमें NOC दें या ना दें, इंशाअल्लाह ताला 21 तारीख़ को लाहौर का एक बहुत बड़ा जो है वो जलसा होने जा रहा है। हमने हमारे जो सेक्रेटरी जनरल साहब ने आए हैं सलमान अकरम राजा साहब ने, उन्होंने पूरे मुल्क में हदायत जारी कर दी हैं खान साहब की इंस्ट्रक्शन पे कि वो सब काफ़िले जो हैं इंशाअल्लाह 21 को लाहौर की तरफ रवाना होंगे। और 21 तारीख़ को जो आप देखेंगे वो पाकिस्तान ने शायद पहले विटनेस ना किया जाए। और मैं लाहौर के लोगों से, बल्कि पूरे पाकिस्तान के लोगों से, स्पेशली लाहौर के लोगों से, कि इन्होंने ही जब भी तहरीक चलाई है, जब भी लाहौर से कोई तहरीक चलाई है तो वही हमेशा फ्रूटफुल साबित हुई है। तो ये तहरीक का एक क्लाइमेक्स जो है वो आने वाला है। और लाहौरियों को मैं इमरान खान साहब की तरफ से दावत देता हूँ कि 21 तारीख़ को अपने बच्चों, फैमिलीज़, अपने दोस्तों के साथ शरीक हों और ये जलसा इंशाअल्लाह ताला ये खान साहब की रहाई का सबब बनेगा। दो बड़े मसले हैं जिसके ऊपर बात मैं करूँगा। पहली बात तो आईनी तरमीम की है, लेकिन जो आईनी तरमीम लाई जा रही है उसमें एक पर्सन स्पेसिफिक आईनी तरमीम लाई जा रही है, क्योंकि अगर ये इसके साथ छेड़छाड़ करते हैं और 3 साल की मुद्दत दी जाती है जजेस को, तो इसका मतलब ये है कि जो बाकी सारे जज हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह साहब हों, मुनीब अख्तर साहब हों, बाकी सारे जज, उनको तो एक टेन्योर मिलेगी, जितनी मुद्दत उनकी चीफ जस्टिस की बनती है उतनी होगी। लेकिन फ़ायज़ ईसा साहब को डबल टेन्योर मिलेगी, जो 3 साल वो मुकम्मल कर चुके हैं, 3 साल उनको और मिल जाएंगे। तो ये एक पर्सन स्पेसिफिक अमेंडमेंट होने जा रही है और मैं ये समझता हूँ कि फ़ायज़ ईसा साहब खुद कह चुके हैं कि वो कोई पर्सन स्पेसिफिक अमेंडमेंट नहीं करेंगे। उनको फौरी तौर के ऊपर फिर अपने ओहदे से हट जाना चाहिए और मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन होना चाहिए। इस वक्त इस आईनी तरमीम का और कोई मकसद नहीं है जो फॉर्म 47 की पार्लियामेंट के ज़रिए हो रही है कि आप जुडिशरी को फतह करें। अदलिया को फतह करने का एक प्लान है जो कि इस आईनी तरमीम के ज़रिए उसको जो है वो अमल पजीर में लाया जा रहा है, उसके ऊपर अमल किया जा रहा है। और पार्लियामेंट, पहले तो पूरी पार्लियामेंट वैसे ही जाली है, 18 सीटों के साथ वज़ीर-ए-आज़म बैठा हुआ है,
اور اب اس کے اوپر بھی جب سیٹیں پوری نہیں ہو رہی تو لوگوں کو اغوا کر کے، ان کے بیوی بچوں کو اغوا کر کے نمبر پورے کیے جا رہے ہیں. تو میں جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس صاحب ہیں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا آپ کی نوکری جو ہے وہ آپ کو اتنی عزیز ہو گئی ہے کہ آپ لوگوں کو اغوا کروا کے اپنی مدت میں اضافہ کروانا چاہتے ہیں؟ ایسے نہ کریں. آپ کا ایک کیریئر ہے، ساری عمر آپ نے اس کیریئر میں لگائی ہے، کیا عزت رہ جائے گی؟ سب نے جانا ہوتا ہے کتنا عرصہ بندہ اقتدار میں رہ جاتا ہے. یہ ایک بہت ہی پاکستان کی تاریخ کا ایک اندوناک دور ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں. بربریت، فسطائیت جو ہے وہ بالکل آپ سمجھیں کہ ایک روٹین بن گئی ہے. جس طریقے سے لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، سعد اللہ بلوچ کو آج 4 دن ہو کے اٹھایا گیا، پارلیمنٹ ہاؤس سے جا کے پارلیمنٹیرینز کو اٹھا لیا گیا، مجھے جو ہے سپریم کورٹ سے اٹھا لیا گیا. تو آپ دیکھیں کہ کسی ادارے کی کوئی عزت نہیں رہ گئی، کسی ادارے کا کوئی مقام نہیں رہ گیا. اور یہ ہم اس کے اوپر یہاں پہ اس وقت یہ ہے کہ ہر تمام جو ریاستی ادارے ہیں اور ان میں عوام بھی شامل ہیں، ہم ایک ایک کر کے تمام جو چیزیں ہیں ان کو گرائی جا رہے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ حکومت نے تو اس کے اوپر ریویو نہیں کرنا. میں اس وقت عدلیہ سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ وہ واحد ادارہ ہے جس نے رجسٹ کیا. باقی تو آپ کے سامنے میڈیا بھی سارا لیٹ گیا، بار کاؤنسلز بھی لیٹ گئی، کسی نے رجسٹ تو کیا نہیں. جوڈیشری وہ واحد ادارہ ہے جس نے رجسٹ کیا ہے، اور اب وہ جوڈیشری کو فتح کرنے کے لیے یہ سارے اقدامات جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں. ہمیں امید ہے کہ جوڈیشری اس کے اوپر پورا طرح رجسٹ کرے گی. پاکستان کی عوام اس وقت پاکستان کی عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے، اور جس طرح سے برازیل میں، اسرائیل میں، دنیا میں جہاں جہاں پہ عدلیہ کے خلاف اقدامات ہوئے ہیں عوام نکلی ہے. اور انشاءاللہ یہ بھی آسان نہیں ہوگا کہ آپ عدلیہ کو روند کے اس کو فتح کر دیں. یہاں پر بھی لوگ جو ہیں وہ رجسٹ کریں گے انشاءاللہ. یہ بتا دیں کہ یہ جو علی امین گنڈا کو افغانستان سے جو ہے اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ علی امین دیکھیں، باہر کے ملکوں سے جو مذاکرات کرنے ہیں وہ وفاق ہی کا اختیار ہے. ہم ایک فیڈریشن ہیں، لیکن علی امین گنڈا پور کی اگر آپ پوری بات سنیں تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ وفاق ہی کو کہہ رہے ہیں کہ کوئی حل بتائیں. دیکھیں وہاں روز لوگ شہید ہو رہے ہیں، وہاں روز فوج کے لوگ شہید ہو رہے ہیں، وہاں پہ جو پختونخوا کے لوگ شہید ہو رہے ہیں. خود ہمارے یہاں پہ آپ کے سامنے ہے کہ ٹیررزم کس طرح سے پورے پاکستان میں واپس آ گیا ہے. تو علی امین گنڈا پور یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے آپ کو حل بھی بتائے نا. اگر آپ کہتے ہیں کہ ہم نے افغانستان سے بھی مذاکرات نہیں کرنے ہیں، آپ کے پاس آپ نے دیکھا ہوگا کہ خواجہ آصف صاحب جو ہے جو پاکستان کے ڈیفنس منسٹر ہیں، آپ نے کبھی ان کی کوئی ٹیررزم کے اوپر کوئی سنجیدہ گفتگو سنی ہے؟ پاکستان کا ڈیفنس منسٹر ہر وقت سیاست پہ بات کرتا ہے. کبھی آپ نے ان سے نہیں، جو لوگ شہید ہو رہے ہیں روزانہ، کبھی آپ نے اس حکومت سے ان سے کچھ سنجیدہ بات سنی ہے کہ اس کے انسیڈنٹس کا تدارک کیسے کرنا ہے؟ غریبوں کے بچے ہیں، شہید ہو جاتے ہیں، ایک بس ٹویٹ ہم کر دیتی ہے، پرائم منسٹر کر دیتا ہے کہ جی بس اللہ اللہ خیر سے اللہ آگے چلے جاتے ہیں. اس طرح تو دیکھیں نہیں ہونا چاہیے. 90 لوگ صرف اس مہینے شہید ہوئے ہیں. آپ جس طریقے سے ٹیررزم کے مسئلے کو غیر سنجیدہ انداز سے حکومت نے لیا ہے، اس کی وجہ سے اس وقت خیبر پختونخوا کے اندر یہ جو باتیں ہیں وہ ہو رہی ہیں. میں اب بھی یہ سمجھتا ہوں ٹمپریچر نیچے لانے چاہیے. گورنر رول کا سوچنا بھی نہیں چاہیے خیبر پختونخوا میں. اگر آپ نے گورنر رول وہاں پہ لگایا، معاملات ہاتھ سے نکل جائیں گے. آپ مہربانی کریں ٹمپریچرز کو نیچے لائیں. میں سبھی سے کہتا ہوں کہ اس کا کوئی حل نکلنا چاہیے. اگر آپ آئینی ترمیم بھی لے آئیں، آپ گورنر رول بھی لگا دیں، آپ سب کچھ کریں، تو پھر اس کے بعد آپ سوچیں کہ ملک میں جو ہے وہ بزنس ایز یوزول چلتا رہے گا، تو ظاہر ہے نہیں ہونا. تو ٹمپریچر نیچے لانا سب کی ذمہ داری ہے. یہ سینئر قانون دان ہے، جو آئینی ترمیم آ رہی ہے اس میں جو بات کی جا رہی ہے ابڈکشن کی، آپ کی اس کے پاس کیا اطلاعات ہیں؟ کتنے لوگوں کا ابڈکٹ کیا گیا؟ دیکھیں نا، جو سامنے جن کو کیا گیا تھا، پہلے گجرات کے ہمارے ایم این اے جو ریاض کو جو ہے ان کو پہلے اٹھایا گیا، اس کے بعد اسلم گھمن صاحب کو اٹھایا گیا، پھر فتیانہ صاحب کو تھریٹ کیے گئے، سعد بلوچ کو 4 دن سے جو ہے وہ اٹھایا ہوا ہے، پھر ابیر سلطان آپ کے سامنے اتنے دن جو ہے ان کو جیل میں رکھا گیا، پھر محبوب سلطان صاحب کو تھریٹ کیے گئے. یہ سارے وہ لوگ ہیں جو انڈر تھریٹ ہے.